अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ को वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि इंग्लैंड पर प्री सेटलमेंट स्टेटस की कुछ हुकूमत ने नई वजाहत की है, इस पे बात करेंगे। काफी तफसीली अहम इंफॉर्मेशन है। उसके बाद मैरिज सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन, जो कि बहुत से ज्यादा दोस्त परेशान है, फैमिलीज परेशान है, इसका हल क्या हो सकता है, इसके बारे में आपको निशानदी करूंगा। कोशिश करें अगर हो सके तो इस तरह करें, हो सकता है कि इससे मसला हल हो जाए। उसके बाद घर खरीदने की 3 अहम अमदादें हैं जो अनाउंस की गई हैं। वो आप जिस कैटेगरी में आते हैं उसमें रहते हुए आप उससे फायदा उठा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद आखिर में बात करेंगे इटली की एक बड़ी परेशानी, जर्मनी का इनकार और असाइलम सीकर्स पैक्ट के बारे में कुछ नई अपडेट, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। सबसे पहले तो बात करते हैं इंग्लैंड प्री सेटलमेंट स्टेटस के बारे में। दोस्तों, इस चैनल पे बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो कि यहां से मूव हो चुके हैं यूके में, और उनके पास किसी के पास प्री सेटलमेंट स्टेटस है और कोई वहां पे इस कोशिश में है कि उसका प्री सेटलमेंट स्टेटस जो है वो बरकरार रहे। कुछ अभी रिसेंटली गए हैं, वहां पे काम कर रहे हैं और सारा सिलसिला चला रहे हैं, तो उनके भी कमेंट आते रहते हैं। और यहाँ पे जो दोस्त रहते हैं उनका भी काफी ज्यादा इंटरेस्ट है यूके में, तो वो भी जानना चाहते हैं कि क्या नई अपडेट्स हैं, क्या नया हो रहा है और किस तरह से अब यूके के हालात आगे जा रहे हैं, खास तौर पे यूरोपीय यूनियन के साथ तल्लुकात से लेके। यहाँ पे थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि नई आने वाली जो पार्टी है, जिसके बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि लेबर पार्टी होगी यूके में हुकूमत बनाने वाली, जो कि नेक्स्ट ईयर इलेक्शन होंगे, उसमें उम्मीद है कि भारी अक्सरियत से लेबर पार्टी ही जीतेगी। तो उसने अभी से कहना शुरू कर दिया कि हम यूरोपीय यूनियन के लिए खास कोटा रखेंगे जिसमें उनको बुलवाएंगे यूरोपियन बाशिंदों को यहाँ पे काम करने के लिए। और उम्मीद है कि जैसे लेबर पार्टी आएगी हालात बेहतर शुरू हो जाएंगे, क्योंकि कंजर्वेटिव पार्टी ही वो पार्टी है जिसने ब्रेक्सिट किया और कंजर्वेटिव पार्टी ही वो पार्टी है जो कि यूरोपीय यूनियन से राहें अलग करने में पेश रही है। तो आज बात करेंगे प्री सेटलमेंट स्टेटस की कुछ नई अपडेट के बारे में जो कि यूके की हुकूमत ने जारी की है। उन्होंने चंद एक चीजें ऐसी डिस्कस की हैं जिसको खास तौर पे प्री सेटलमेंट स्टेटस वालों को गौर से ख्याल करना चाहिए। और यहाँ पे इनकी डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कुछ हमारे भाई ऐसे हैं जो कि जो डेट थी, एंडिंग डेट, उससे बाद में गए हैं और उन्होंने प्रूफ भी सोलिसिटर्स के जरिए लगाए हैं। और आप समझ गए हैं कि कौन से प्रूफ उन्होंने लगाए, क्योंकि डेट के बाद उनको नेशनलिटी मिली तो उसके बाद उन्होंने प्रूफ भी कौन से लगाए होंगे, आप अंडरस्टूड करते हैं। अब वो परेशान है कि हमारा क्या बनेगा, क्या हमारी तहकीकात होगी। और ये यूके की हुकूमत बार बार कह रही है कि हम तहकीकात करेंगे, जो लोग जेन्युइन होंगे उन्हीं को रखा जाएगा। उनके लिए एक ही रास्ता है, वो अब ज्यादा से ज्यादा वहां पे टाइम गुजारने की कोशिश करें, ज्यादा से ज्यादा अपना काम करें, टैक्स पे करें, ताकि उनका जो टाइम पीरियड है वहां से ज्यादा गुजरे और आप वहां पे टैक्स ज्यादा पेड कर चुके हो तो आपके लिए वहां पे केस करना, दोबारा से उसको जीतना, और हो सकता है कि आपको बिल्कुल भी वो ना तंग करें बल्कि आपका स्टेटस आगे कंफर्म कर दें, आपकी कंडीशन को देखते हुए, आपके काम को देखते हुए। इस वजह से उनके पास इस हाल के अलावा और कोई नहीं है। यूके से बाहर मूव ना करें और वहां बाहर आप जो है आप एंट्री की कोशिश ना करें, वहीं पे काम करें जब तक आपको बिल्कुल तसल्ली नहीं हो जाती कि आपका स्टेटस बिल्कुल कंफर्म है। ये मैं इस वजह से कह रहा हूं कि रिसेंटली मुझे एक फैमिली की से भी बात करनी हुई और वो भी इस वजह से परेशान थे, तो उनको भी मैंने यही मशवरा दिया था कि ये ही हल है और इसी पे आपको अमल करना चाहिए। प्री सेटलमेंट स्टेटस की वजाहत की तरफ आते हैं। हुकूमत ने कहा है कि जो प्री सेटलमेंट स्टेटस वाले हैं यूके में, उनका ऑटोमेटिकली 2 साल का स्टेटस जो है वो आगे कर दिया जाएगा। यानी कि अगर आपके पास 3 साल का प्री सेटलमेंट स्टेटस है तो 2 साल का हो जाएगा। अगर अब आपका 2 साल का हो चुका है, आगे आपका ऑटोमेटिकली सेटल स्टेटस में चला जाएगा। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है, जो कि नीचे मैं आपको लिंक दूंगा, वहां पे आपने मिड में जाके जो एग्जैक्ट हुकूमती स्टेटमेंट है वो भी पढ़ लेनी है, क्योंकि ये लिंक इंग्लिश में है, आपको सही समझ आ जाएगी। उन्होंने लिखा है कि हम तमाम प्री सेटलमेंट स्टेटस वाले स्टेटस को वेरीफाई करेंगे और उसके बाद हम उनको ओके कर देंगे और उनको जो एलिजिबल होंगे उनको आगे स्टेटस दिया जाएगा। ये डे बाई डे नई अपडेट जो है वो प्री सेटलमेंट स्टेटस से रिलेटेड आ रही हैं, क्योंकि सितंबर के महीने के आखिर तक इन्होंने इसको फाइनल करना है और इनको कंफर्म करना है कि जो जो
جو ہے وہ 3 سال والے ہیں ان کو آگے 2 سال کی دینی ہے، جن کے پاس آلریڈی مدت پوری ہو چکی ہے آٹومیٹک سیٹل سٹیٹس میں ان کو جو ہے وہ کر دیں گے ایشو، کیونکہ جو عدالتی فیصلہ اس پہ انہوں نے عمل کرنا ہے سپتمبر کے اندر اندر۔ جیسے نئی اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، اور لنک بھی نیچے آپ کو دے دیتا ہوں، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ دوستوں میرج سرٹیفکیٹ کی بات کرتے ہیں کہ میرج سرٹیفکیٹ کے بارے میں کافی زیادہ جو دوست ہیں وہ پریشان ہیں اور بہت زیادہ کمنٹ کرتے ہیں، اور کیونکہ فیملیز وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے پاس نیشنلٹی آ چکی ہے، جو امبیسی ہے وہ بالکل بھی ای میل کا جواب نہیں دیتی، فون نہیں اٹھاتی، اور وہ سال ہر سال وہاں پہ کیس پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، لیکن کوئی بھی وہاں پہ سنوائی نہیں ہے۔ یہاں پہ دوستوں تھوڑا سا آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ اسپین کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اٹلی کو لے لیں اور باقی جو یورپی ممالک ہیں وہاں پہ بھی پاکستان میں کچھ حالات اسی طرح ہیں، اور امبیسی صحیح طور پہ وہاں پہ ڈیل نہیں کر رہی۔ ابھی اسپین کی امبیسی تو کافی حد تک بہتر ہے، جو کہ صحیح کام کر رہی ہے۔ یہاں پہ اٹلی کی اگر بات کروں تو وہاں پہ حالات بہت زیادہ خراب ہیں، اور وہاں پہ آپ کو سیٹا لینے کے لیے بھاری رقوم ادا کرنا پڑتی ہے کہ تاکہ آپ کو امبیسی کا صرف سیٹا ہی مل جائے۔ یہاں پہ یہ سچویشن ہے کہ اگر آپ نے میڈرڈ میں اپنا سرٹیفکیٹ سبمٹ کروا دیا ہے تو تقریباً 10 مہینے سے 1 سال تک آپ کا لگتا ہے، وہ آپ کا وہاں سے پاس ہو جاتا ہے اور آپ کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے اسپین کا وہ ایشو کر دیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح کی سچویشن جو ہے وہ تمام لوگوں کے ساتھ درکار ہے۔ مسئلہ کیا ہے کہ اب تمام دوست جو ہیں وہ جلدی میں ہیں کہ ہمارا جلد سے جلد کام ہو، کسی نے یہ ملک چھوڑنا ہے، کسی نے فیملی بلوانی ہے، اور کسی نے کچھ پلان کیا ہوا ہے۔ اب اس کا حل جو مجھے نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ تمام لوگ جو کہ ہزاروں میں تعداد بنتی ہے وہ لازمی طور پہ جو منسٹریو دی ایکسٹیریور ہے اس کو ای میل کریں، اور ای میل میں تمام کا موقف یہی ہونا چاہیے کہ پہلے ہماری فیملی جو تھی وہ ریسگواردو پہ سبمٹ ہو جاتی تھی، لیکن اب وہ نہیں کر رہے۔ جب تک ہمارا یہ انترامیتے رہتا ہے ہمیں پرمیشن دی جائے، دوبارہ امبیسی کو کہا جائے کہ وہ دوبارہ سے اس کام پہ عمل شروع کرے۔ اگر اسپین امبیسی کو ڈیل کر رہا ہے یا کہ آرڈر کر سکتا ہے تو وہ منسٹری دی ایکسٹیریور ہی کر سکتی ہے اور نہیں کر سکتا۔ اس وجہ سے بہت زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ اس پہ عمل کریں۔ اگر آپ رجسٹر سول کو میل کریں گے تو وہ بالکل انکار کر دیں گے کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ منسٹری دی ایکسٹیریور کا کام ہے۔ تو منسٹری دی ایکسٹیریور کو زیادہ زیادہ ای میل کریں گے اگر آپ تمام دوست مل کے، تو اس سے ان پہ پریشر بلٹ ہوگا اور وہ اسلام آباد امبیسی پہ پریشر ڈال سکتے ہیں اور وہ دوبارہ اپنا فیصلہ واپس لے سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں گھر خریدنے کی 3 امدادوں کی۔ 3 امدادیں جو ہیں وہ کافی زیادہ اہم ہیں۔ اگر آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں تو ان تینوں شک کو غور سے سنیں اور پڑھیں بھی، میں نیچے لنک دے دوں گا۔ تو اس میں آپ جس کیٹیگری میں آتے ہیں وہاں پہ رہتے ہوئے آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سب سے بڑی تو امداد جو کہ بہت ایزیلی ملتی ہے اور حکومت خود جو ہے وہ پروونسز لیول پہ اور نیشنل لیول پہ یہ دے رہی ہے، وہ ہے ایودا دی خوبنے، جو کہ 35 سال سے کم تک آپ لے سکتے ہیں۔ یہ امداد جو ہے یہ 2-3 کیٹیگری میں ہے، جس میں آپ کو ابال کی بھی معافی ہے کچھ پروونسز میں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ویسے بھی امداد دی جاتی ہے، اور اس میں ویریبل اور فیخو کا بھی مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے اس میں آپ کو امداد دی جاتی ہے۔ اس میں یاد رکھیں اگر آپ نے آلریڈی گھر لیا تو پھر بھی آپ امداد اپلائی کر سکتے ہیں ان کے اقساط کو پے کرنے کے لیے، اور وہ امداد آپ کی ٹوٹل جتنی قسط ہے اس کی تقریباً ہاف جو ہے وہ گورنمنٹ پے کرے گی۔ اس کے بعد جو دوسری ہے وہ ہے اسندے کی طرف سے۔ اسندہ جو ہے اگر آپ کی جو ہے وہ اگر آپ نے گھر خریدنا ہے اور آپ نے اس سچویشن میں کہ آپ کے پاس اتنی رقم نہیں ہے کہ آپ اس کو گھر کی جو ایڈوانس ہے وہ پے کر سکیں، تو اس میں بھی حکومت جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے گی اور آپ کو پے کرے گی۔ اس میں خاص طور پہ ایک تو 35 سال سے کم عمر والوں کے لیے، دوسرا ترخیصہ نمروسہ رکھنے والوں کے لیے بھی ابال کی معافی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو تیسری امداد کی میں بات کروں گا کہ جب آپ گھر خریدتے ہیں تو حکومت ایک ٹیکس لیتی ہے، اس کی ٹوٹل پرائز کا تقریباً جو 21% ہے وہ آپ سے ایوا چارج کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی فیملی نمروسہ ہے تو آپ کو اس میں بھی بچت ملتی ہے، اس میں تقریباً آپ کا 10% تک جو ہے 10 سے 15% تک جو آپ کا اسندہ ہے وہ معاف ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی امداد لازمی طور پہ آپ جو ہے اپلائی کیجئے گا اگر آپ گھر خریدتے ہیں تو اس سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اٹلی کی پریشانی کی۔ اٹلی میں کافی زیادہ پریشانی اس وجہ سے پائی جاتی ہے کہ 7,000 کے قریب جو امیگرینٹ ہے وہ اٹلی میں انٹر ہو چکے ہیں سمندر کے راستے۔
اٹلی نے اپنے بازو کھڑے کر دیے اور یورپی یونین سے امداد چاہیے. جرمنی جو کہ ایک کوٹے کے طور پہ اٹلی سے امیگرینٹ کو بلواتا تھا، اس نے بھی نئے مزید امیگرینٹ لینے سے انکار کر دیا ہے، کیونکہ جرمنی کو سکلڈ امیگرینٹس کی ضرورت ہے، وہ ان امیگرینٹس کو نہیں لینا چاہتا. اس کے بعد اسائلم پیکٹ جو ہے وہ بھی اس وقت نشانے پہ ہے، خاص طور پہ ہنگری اور پولینڈ پہ. وہ بھی نہیں مان رہے اسائلم پیکٹ کو لاگو کرنے کے لیے. اب اس سچویشن میں نئی کیا اپڈیٹ سامنے آتی ہے، یورپی یونین کے آپس میں کس طرح معاہدے ہوتے ہیں، کس طرح سے یہ امیگرینٹس کے قوانین کو مزید بہتر کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں، اس پہ بھی نئی اپڈیٹس آئیں گی کہ وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. میں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.